जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब लोग? खैरियत से हैं? शाहिद अफरीदी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जो लड़ाई है वो बढ़ती चली जा रही है और अब तकरीबन शाहिद अफरीदी साहब रो ही पड़े हैं और उन्होंने ट्वीट करके जवाब देना शुरू कर दिया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ट्रोलर्स हैं वो कह रहे हैं कि वाह वाह बहुत अच्छा हो गया और शाहिद अफरीदी को अब हमने रगड़ा लगा लिया। ये सारा फिनोमेना है क्या, ये हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और इमरान खान साहब ने हमाद अजहर साहब का इस्तीफा वापस करवा दिया और उन्होंने इंस्ट्रक्शन दे दी अपनी पार्टी को कि अगर कोई सेक्रेटरी जनरल रहेगा पार्टी का या पंजाब का कोई सदर रहेगा तो वो सिर्फ हमाद अजहर होगा। ये वाकया क्या है ये भी हम आपको पूरी तफसील के साथ बताएंगे। और इस हुकूमत की एक कोर स्ट्रेंथ है और उसके बारे में कहा जाता है कि जब तक ये स्ट्रेंथ मौजूद है उस वक्त तक ये हुकूमत मौजूद है और जिस दिन ये स्ट्रेंथ टूट जाएगी उस दिन ये गवर्नमेंट चली जाएगी। वो स्ट्रेंथ क्या है ये भी हम आपको पूरी तफसील के साथ इसी व्लॉग में बताएंगे। हम अगर दिल पर हाथ रख के बात करें तो हमें ये एतराफ करना पड़ेगा कि इस हुकूमत की जो कोर स्ट्रेंथ है वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। अगर आज ये गवर्नमेंट मौजूद है, अगर आज इसके इत्तेहादी इसके साथ हैं, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का बगैर किसी वजारत के साथ दे रही है, अगर एस्टैब्लिशमेंट इनके साथ खड़ी है, अगर बाहर की ताकतें इस गवर्नमेंट को तस्लीम कर रही हैं और अगर IMF के साथ इस हुकूमत का कोई मुआहदा हो रहा है तो उसकी बुनियादी वजह सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है और हमें इस सच्चाई को मानना पड़ेगा। अब मसला यह है कि इमरान खान साहब ने किस तरह इस सारे सिस्टम को जोड़ के रखा है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये सारा सिस्टम, ये सारा अरेंजमेंट जो है इमरान खान की नफरत में खड़ा है, बल्कि जो इमरान खान के अंदर नफरत है उसने सारे सिस्टम को खड़ा किया हुआ है। अगर इमरान खान साहब थोड़ी सी लचक का मुजाहरा कर देते या इमरान खान साहब आज भी अगर थोड़ी सी लचक का मुजाहरा कर दें और वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ थ्रू हो जाएं और उनके साथ उनके राब्ते इस्तवार हो जाएं और उसके बाद वो अपने मामलात को दुरुस्त करने का वादा कर लें और जो दरमियान में कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ लोग जा रहे हैं, कुछ पैगामात दिए जा रहे हैं, कुछ पैगामात लिए जा रहे हैं और उनको अगर इमरान खान साहब सीरियसली पिक करना शुरू कर दें तो ये गवर्नमेंट कमजोर हो जाएगी। उसकी वजह यह है कि आप ये देख लें इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, फिर MQM और फिर कौफ लीग और जो नई बनने वाली इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है, इन सब के पीछे इमरान खान है। क्योंकि अगर इमरान खान साहब ना होते तो ये पार्टियां कभी इकट्ठी नहीं होनी थी, क्योंकि ये सब एक दूसरे के दुश्मन है और इनमें से कोई शख्स एक दूसरे की शक्ल देखने के लिए तैयार नहीं है। आपको याद होगा कि मियां शहबाज शरीफ साहब ने यह तक कहा था कि वो वक्त आएगा जब मैं आसिफ अली जरदारी के गिरेबान में हाथ डालूंगा, फिर उनके गले में रस्सा डालूंगा, फिर उन्हें गली गली घुमाऊंगा, फिर उन्हें उल्टा लटकाऊंगा और उसके बदले में जो आसिफ अली जरदारी साहब के जो तासुरात थे वो भी आपने कई बार सुने होंगे, जिसमें उन्होंने कहा था कि इनके साथ चलना यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ चलना उससे बड़ा गुनाह कबीरा कोई नहीं है। फिर उसमें उन्होंने ये भी कहा था कि अगर मैं आज इन्हें सपोर्ट करूंगा तो फिर मैं अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगा, फिर मैं रोजे हशर मेरे पास क्या जवाब होगा। फिर उन्होंने कहा था कि इनसे ज्यादा जालिम लोग इस पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं है, वगैरह वगैरह। बहुत सारे ऐसे जो ख्यालात हैं जिनको ज़ाहिर दोहराया नहीं जा सकता। बल्कि बिलावल भुट्टो साहब ने तो कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के अंदर खड़े होकर भी नवाज शरीफ को यह कह दिया था कि ये मोदी के यार हैं और गद्दार भी हैं। तो ये सारी चीजें अगर देखी जाएं तो फिर मेरा नहीं ख्याल था कि कोई ऐसा मोड़ आएगा कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों एक दूसरे के साथ साथ गले में बाहें डाल के चल रहे होंगे। लेकिन ये चल रहे हैं और ये चलते भी रहेंगे और चलते उस वक्त तक रहेंगे जब तक इमरान खान चाहेंगे। और उसकी वजह यह है कि ये सब इमरान खान की दुश्मनी में, इमरान खान की नफरत में एक दूसरे के साथ चल रहे हैं। और इमरान खान का कमाल यह है कि उसने इन सबको इकट्ठा कर दिया और इकट्ठा करके वो जेल के अंदर बड़े मजे से टांग पे टांग चढ़ा के इस सारी सूरत को एंजॉय कर रहा है। ये हमें मानना पड़ेगा कि इमरान खान के बारे में सब लोगों का ख्याल गलत था कि जेल के अंदर जाके वो बंदा टूट जाएगा। मैं खुद ये समझता था कि इमरान खान जेल नहीं अफोर्ड कर सकता क्योंकि शहजादा है और शहजादे ने पूरी जिंदगी शहजादगी की है। उसने कभी कोई चीज ऐसी मुश्किल देखी ही नहीं है, उसने मुश्किल हालात ही नहीं देखे। तो जब ये जेल जाएगा तो उसके बाद एक आध हफ्ते के बाद ये बां बां करना शुरू कर देगा। लेकिन बहरहाल इमरान खान को दाद देनी पड़ेगी कि इमरान खान साहब कि जेल जाने के बाद इसने एक हफ्ते बाद अपने आप को उस हालात में ढाल लिया और न सिर्फ ढाल लिया बल्कि अब वो इतने कंफर्टेबल हो गए इमरान खान साहब कि वो ये कहते हैं कि मैं तो पूरी जिंदगी यहां रहने के लिए तैयार हूं। बल्कि वो ये भी कहते हैं कि अगर मेरी लाश भी यहां से जाए तो मुझे कोई हर्ज नहीं महसूस होता और वो मुकम्मल तौर पर कंफर्टेबल है। बल्कि जब उनको कोई ऑफर की जाती है या उनसे बात की जाती है तो वो कहते हैं भाई मैंने जेल से बाहर नहीं आना
اور میں یہیں پر رہوں گا. بلکہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں میاں نواز شریف نہیں ہوں کہ جو ملک سے باہر چلا جاؤں گا, اور میں نے میاں نواز شریف نہیں بننا, کیونکہ ان کا خیال یہ ہے کہ میاں نواز شریف اگر ملک سے باہر نہ جاتے تو آج پاکستان مسلم لیگ نون کی یہ صورتحال نہ ہوتی. تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کی پارٹی جو وہ قائم رہے, اور آج تک تو ان کا یہی خیال ہے کہ وہ ملک سے باہر جانے کے لیے تیار نہیں ہے. گو کئی جگہوں پہ کام ہو رہا ہے, بلکہ کچھ ہمارے دوستوں کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ سعودی عربیہ سے کو قائل کیا جا رہا ہے, اور سعودی عربیہ تقریباً تیار ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو سعودی عربیہ کے حوالے کر دیا جائے اور سعودی عربیہ ان کی میزبانی کے لیے تیار ہو جائے گا, تو اس کے بعد عمران خان صاحب باہر چلے جائیں گے, اور جب وہ سعودی عربیہ جائیں گے تو وہاں سے وہ کسی قسم کے خیالات کا اظہار نہیں کر سکتے. وہاں پہ صرف ان کے پاس 3 ہی کام ہوں گے, وہ عمرہ کیا کریں, وہ حج پہ حج ادا کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ کھجوریں کھائیں. لیکن اس کے باوجود جو پاکستان تحریک انصاف کی جو انسائیڈرز ہیں وہ کہتے ہیں جی عمران خان نے کسی جگہ نہیں جانا. عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جیل کے اندر مر تو سکتا ہوں لیکن میں جا نہیں سکتا. اب سوال یہ ہے کہ جب تک کہ عمران خان کی یہ ضد قائم ہے, جب تک کہ عمران خان پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے راستہ نہیں کھولتے, جب تک کہ عمران خان صاحب یہ نہیں کہتے کہ ٹھیک ہے جی میں آپ لوگوں کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں, مجھے بس خیبر پختونخوا جانے دیں, میں وہاں بیٹھ جاؤں گا, میں کسی قسم کا کوئی بیان نہیں دوں گا, میں کوئی وفاق کے خلاف کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں کروں گا, وہاں پہ بیٹھ کے ہم حکومت کرتے ہیں, آپ وفاق میں حکومت چلا لیں, اور اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ ان کو ریلیز کرنا شروع کر دیتی ہے, ان کو ریلیف دینا شروع کرتی ہے, تو اس کے بعد ڈیفینیٹلی پھر اس حکومت کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو جائیں گی. کیونکہ مسئلہ صرف وہی ہے کہ فری کین 2 ہیں, گیند 1 ہے, اور گیند جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے. اب عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ یہ بال ان کے ہاتھ میں ہونی چاہیے, اور باقی جو اتحادی ہیں وہ چاہتے ہیں کہ گیند تو ہم نہیں جانے دیں گے کسی طریقے سے بھی ہاتھ سے. تو یہ سلسلہ صرف ایک گیند کا ہے اور فری کین کا 2 ٹیموں کا ہے, اور اسی بیس پہ یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. تو جس دن عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھوڑی سی بھی ڈیل ہو گئی, کوئی ورکنگ ریلیشن شپ بھی ڈیولپ ہو گئی, کسی جگہ پہ یہ دونوں کسی ایک ایجنڈے پہ راضی ہو گئے, اس دن اس گورنمنٹ کی ٹانگیں کمزور ہونا شروع ہو جائیں گے, اس دن اس گورنمنٹ کے جانے کے چانسز بڑھتے چلے جائیں گے. بہرحال عمران خان کے پاس ایک کارڈ ہے, ایک ایسی فورس ہے جسے ظاہر پاکستان کے اندر بھی تسلیم کیا جا رہا ہے اور باہر بھی تسلیم کیا جا رہا ہے, اور وہ فورس ہے عوام, پبلک. تو پبلک عمران خان کے ساتھ ہے, اور یہ وہ بات ہے جس سے ظاہر کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا, اور جو شخص انکار کر رہا ہے میرا خیال ہے وہ ایک سیاسی منافقت کر رہا ہے. اور جب دوسرے اس کے مقابلے میں جو فری کین ہے جس میں پاکستان مسلم لیگ نون ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, پھر IPP ہے, پھر اس کے ساتھ ساتھ کاف لیگ ہے, تو یہ بات ماننی پڑے گی کہ یہ پبلک جو حمایت ہے اس کو کھو چکے ہیں, یہ عوامی حمایت سے محروم ہو چکے ہیں, عوام اب ان کو پسند نہیں کرتے, اور اسی وجہ سے یہ سب لوگ ایک گلو کے ساتھ جڑ کے ایک سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کی کوشش ہے کہ یہ اس گلو کو ٹوٹنا نہ دے, اور وہ گلو ہے ظاہر اسٹیبلشمنٹ ہے, اور ساتھ ساتھ یہ حالات ہیں. اب وہ حالات کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کی جو مجبوریاں ان کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, تو وہ نہیں چاہیں گے کہ یہ گلو ٹوٹے اور یہ جو ایک اتحاد بنا ہے یہ ریزہ ریزہ ہو جائے. جبکہ عمران خان صاحب سائٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, عمران خان صاحب کا خیال یہ ہے کہ اگر میں ریزسٹ کر گیا, اگر میں یہاں پہ بیٹھا رہا, تو باہر اتنے پریشر آ جائیں گے اس گورنمنٹ کے اوپر کہ الٹیمیٹلی اسٹیبلشمنٹ کو میرے ساتھ رابطہ کرنا پڑے گا, اور اگر اس نے مجھ سے رابطہ کر لیا, ایک بار میرے ساتھ ٹیبل پہ آ گئے, تو پھر میں ان سب کو فارغ کر دوں گا. تو عمران خان صاحب سب لوگوں سے کہتے ہیں جو بھی ان سے جیل میں ملنے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ میٹر ہی نہیں کرتے, نہ پاکستان مسلم لیگ نون میٹر کرتی ہے, نہ میاں نواز شریف کرتے ہیں, نہ پاکستان پیپلز پارٹی کرتی ہے, نہ IPP کرتی ہے, نہ کاف لیگ کرتی ہے, نہ MQM کرتی ہے. ان کے بارے میں تو بات کرنا آپ بند کرتے ہیں. بس آپ اس وقت کا انتظار کریں کہ اسٹیبلشمنٹ مجبور ہو کے ہمارے پاس آئے اور ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر ہمارے ساتھ اتحاد کرنے اور ہمیں سپورٹ کرنے کا فیصلہ کرے. جس دن اس نے یہ فیصلہ کر لیا, جس دن وہ ہمارے پاس آ گئی, اس دن یہ سارے لوگ ارریلیونٹ ہو جائیں گے, یہ لوگ فارغ ہو جائیں گے. تو لہٰذا ان کا اپنی پارٹی کو یہ کہنا ہے کہ آپ ان پہ فوکس نہ کریں, آپ صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کریں. تو اب پارٹی جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ نکالنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن عمران خان ایک سائڈ پہ بیٹھ کے ایک جسچر دے کے جی میں کسی کی بات نہیں مانوں گا, میں کسی کے ساتھ نہیں چلوں گا, میں کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا, یہ ایک حقیقی آزادی ہے وہ لے کر رہوں گا, وہ وہاں پہ اس معاملے میں ڈٹے ہوئے ہیں. ساتھ وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو رابطہ پیدا کریں, اور جس دن یہ رابطہ پیدا ہو گیا اس دن آپ دیکھیے گا کہ یہ گورنمنٹ فارغ ہو جائے گی. لہٰذا اس گورنمنٹ کا صرف ایک ہی ایچ ہے, اس گورنمنٹ کے پاس صرف ایک ہی دیوار ہے, اس گورنمنٹ کے پاس صرف ایک ہی خندق ہے, اور وہ ہے عمران خان. جب تک عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ ایک جگہ پہ اکٹھے نہیں ہوتے اس وقت تک یہ گورنمنٹ چلتی رہے گی, اور خواہ وہ 50 سال لگ جائیں. لیکن جس وقت عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان یہ جو سرد مہری ہے یہ ختم ہو گئی, جس دن یہ برف کی دیوار پگھل گئی, اس دن
میرا نہیں خیال کہ ان پارٹیز میں سے کوئی پارٹی بچے گی یا یہ گورنمنٹ بچ سکے گی.